محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. دو شعر کا ترک پیش کر رہا ہوں تو مجھے چاہوں گا راستے کون کون ہے نم جب تک مسلمان رہے گا کون ہے جب تک مسلمان رہے گا کون ہے نم جب تک مسلمان رہے گا سینے میں مسلمان کے قرآن رہے گا سینے میں مسلمان کے قرآن رہے گا ایمان کی شمع نہ بجھی ہے نہ بجھے گی ایمان کی شمع نہ بجھی ہے نہ بجھے گی اسلام کا اللہ نگہبان رہے گا اسلام کا اللہ نگہبان رہے گا کون جب تک محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی آج محفل ہے.